ایک مرتبہ جب حرمین شریفین کے سفر کے لیے روانہ ہوئے، حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آپ تشریف لے جا رہے تھے، تو راستے میں ایک مقام پر آپ کو قیام کی ضرورت محسوس ہوئی، تو آپ نے ایک مقام پر جہاں کھجوروں کا ایک درخت تھا وہاں پر آپ نے قیام کیا۔ آپ کے کچھ احباب بھی آپ کے ساتھ تھے۔ چاشت کا وقت ہو گیا تو آپ کو کچھ بھوک کی جو ہے وہ احساس ہوا، بھوک محسوس ہوئی، تو آپ علیہ الرحمہ نے اس کھجور کے درخت سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ہماری جو مہمانی کا حق تمہارے پاس ہے، ہماری ضیافت کرو، ہماری مہمان نوازی کرو۔ اب حاضرین جو تھے وہ بڑے حیران ہو رہے تھے کہ یہ کھجور کا درخت ہے اور کھجوروں کا موسم بھی نہیں، درخت بھی بالکل خشک ہے اور اس پر کوئی کھجور نہیں نظر آ رہی، تو یہ کیسے کھجوریں یہاں سے ہمیں ملیں گی اور آپ کون سی دعا فرما رہے ہیں؟ ابھی آپ نے دعا فرمائی ہی تھی کہ وہ کھجوروں کا درخت سرسبز و شاداب ہو گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس پر بہت ساری کھجوریں آ گئیں اور ان کی شاخیں جو ہیں وہ آپ علیہ الرحمہ کی طرف جھک گئیں۔ آپ نے آگے بڑھ کر ان کھجوروں کو توڑا اور جو آپ کے ساتھ احباب تھے ان سے فرمایا کہ بسم اللہ پڑھ کر یہ کھجوریں تناول کر لو۔ ایک عرابی وہاں پر موجود تھا، دیہات سے آیا ہوا کوئی شخص، وہ یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے جب یہ سارا معاملہ دیکھا تو وہ کہنے لگا کہ یہ کوئی جادوگر آدمی ہے، اس نے کوئی جادو کیا اس درخت پر جس کی وجہ سے بے موسم اس پر پھل آ گیا اور کھجوریں آ گئیں۔ آپ علیہ الرحمہ نے جب اس کی بات سنی تو آپ نے فرمایا کہ ہم انبیاء کرام کے وارث ہیں اور پیغمبروں کی اولاد ہیں، ہماری یہ شان نہیں ہے کہ ہم جادو کریں، سحر کریں، ہمارا تو طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے خالق اور مالک کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہ تعالی ہمارا مسئلہ حل فرما دیتا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ جادو ہے۔ تو آپ نے فرمایا اگر میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں ابھی تیری شکل بھی تبدیل ہو جائے۔ وہ اس پر بہت حیران ہوا، کہنے لگا پھر کر کے دکھائیں۔ جب اللہ کے نیک بندوں کی کوئی گستاخی پر اتر آئے، بے ادبی پر اتر آئے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس بندے کو ذلیل کر دیتا ہے۔ آپ علیہ الرحمہ نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے تو اسی وقت اس کا چہرہ جو تھا وہ بدل گیا، انسان کی شکل سے کتے کی شکل میں آ گئے۔ وہ دوڑتا ہوا اپنے گھر گیا، گھر والے، اس کے بچے، آل اولاد، ان سب نے جب دیکھا تو بڑے حیران ہوئے اور اس کو ڈنڈے مارنے لگے کہ یہ کون ہمارے گھر آ گیا، باہر نکل۔ چنانچہ وہ روتا ہوا دوڑتا دوڑتا پھر آپ علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں آ گئے اور آ کر عرض کیا، حضور میں بہت پریشان ہوں، گر گڑا کر رونا شروع ہو گیا، آپ مجھے معافی عطا کر دیں، میں معافی کا طلبگار ہوں۔ آپ علیہ الرحمہ نے اس پر رحم فرمایا، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پھر آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول کرتے ہوئے اس کے چہرے کی جو تبدیلی ہوئی تھی اس کو پھر صحیح سلامت انسانوں والی شکل عطا فرما دی۔